हेलो एंड वेलकम टू द ब्रांड न्यू एपिसोड ऑफ चिट चैट विद मुस्तफा शाह। मेरी और आपकी मुलाकात होती है इतवार रात 10 बजे। वादा हुई कि गेस्ट ऐसे लेकर आऊँगा जिनसे मिलके आपको कुछ ना कुछ ज़िंदगी में इंस्पिरेशन ज़रूर मिलेगी, और हमारे फन सेगमेंट्स को जब आप देखेंगे तो कुछ ना कुछ इंटरटेनमेंट भी आपको ज़रूर मिलेगी। आज हमारे स्टूडियोज़ में एक बहुत ही वफ़ादार पर्सनैलिटी मौजूद है, और हमेशा की तरह आज जब आप उनसे मुलाकात करेंगे तो कुछ ना कुछ इंस्पिरेशन आपको लाजमी जो है अपनी ज़िंदगी के अंदर मिलेगी। शी विल गिव यू अ डायरेक्शन जो आप ज़िंदगी के अंदर जो है उसको यूज़ करते हुए अपनी ज़िंदगी को बेहतर कर सकेंगे। ये एक पॉलिटिशियन है और इनका ताल्लुक़ जो है वो तहरीक इंसाफ के साथ है। जब मैं आपको इनकी तरफ लेके जाऊंगा तो आप आई एम श्योर कि ये शी डज नॉट नीड एनी इंट्रोडक्शन। बट कुछ लोग होते हैं ना कि जिनको पानी से के अगेंस्ट स्विम करने का शौक़ होता है, तो ये तो बात डिफरेंट है कि इनको पानी के स्विम अगेंस्ट जो है स्विम करने का शौक़ है। जिसमें ट्राउट फिश को की वैल्यू इस वजह से उसको वैल्यू किया जाता है बिकॉज वो पानी के अगेंस्ट जो है वो स्टीम करते हैं। ये इफ़ आई विल कॉल हर अ वंडर वुमन कि ये मौत के मुंह से जो है वापस निकल के आ गई, और इन्होंने बड़े ही ऐसा तरीके से फिर पॉलिटिशियन ये बन गई। और अगर इनकी शादी ज़िंदगी की बात करें, वहाँ पर भी इन्होंने पानी के अगेंस्ट स्विम किया, अगेंस्ट ऑल ऑड्स इन्होंने एक शादी की। इन तमाम तर चीज़ों के ऊपर हमारे पास जो है सादिया सुहेल राना साहबा मौजूद हैं। थैंक यू सो मच, आप तशरीफ़ लेकर आई। और मेरे पास बहुत सारे सवाल हैं अपार्ट फ्रॉम योर पॉलिटिशियन करियर कि आप MP है किस तरह बनी, बट आपकी जो पर्सनल ज़िंदगी है उसने जब भी मैंने उसके बारे में आपके इंटरव्यूज़ देखे या कुछ पढ़ा तो इट हैज़ एन इंस्पिरेशन। और मैं हमेशा कहता हूँ कि ख़वातीन जब कामयाब हों तो हम मर्दों को भी खड़े होकर अपनी इस नशिस्त से ताली बजानी चाहिए, क्योंकि इतना आसान काम नहीं है। हम मर्द हजरात जो है ना, जब हम काम के ऊपर आते हैं हमारा प्राइम फोकस इज आवर वर्क। हम लोगों के स्टैंडिंग ऑर्डर हैं कि भाई फ़ोन नहीं करना, फ़ोन अब अगर करना है तो कोई इमरजेंसी है तो कॉल करनी है। बट आपके घर में तो कोई आपके किचन हेल्पर की प्रॉब्लम होगी तो वो दे विल जस्ट पिक अ कॉल देन गिव यू अ कॉल। पहले तो थैंक यू मुस्तफा आपके इतने खूबसूरत इंट्रोडक्शन का, और मुझे बड़ी हैरत हुई आपको सारी आपने मेरी जासूसी की। वैसे अब तो ये इतना हो चुका है कि ये तो ओपन सीक्रेट है, कोई ऐसी बात रही नहीं है पीछे। बिल्कुल आपने सही कहा कि ख़वातीन का मैं हमेशा ये कहती होती हूँ, क्योंकि मैंने ख़वातीन के साथ पार्टी में भी बहुत काम किया कि 100 मर्द निकालना और एक औरत निकालना ये बहुत डिफ़िकल्ट होता है। औरतों के लिए घर का सिस्टम भी, बच्चे भी, फैमिली की लिमिटेशंस होती हैं, और उसके अगेंस्ट। और मेरा ख़ास तौर पर जो फैमिली बैकग्राउंड है, कोई पॉलिटिक्स में नहीं है, और मेरी फुप्पो पीपल्स पार्टी की सपोर्टर रही हैं हमेशा। उन्होंने बेनज़ीर साहबा के साथ भी काम किया, अभी भी वो करती हैं, लेकिन वो इतना आगे बढ़ के नहीं, अपने लिमिटेड उसमें करती रही। और उसके बाद कोई ऐसी फैमिली नहीं कि जागीरदार जैसे आमतौर पर लोग आते हैं। आई एम ए नॉर्मल मीडियोकर पाकिस्तानी, और वेल टू डू फैमिलीज होते हैं, एक वेल टू डू फैमिली जिसके जो अपने मीन्स में रह के रिस्पेक्टफुली लाइफ गुजार रहे हो, कोई ऐसी चीज़ नहीं। लोग जो सियासत में 2-3 चीज़ें जो लाजमी मांगते हैं, पॉलिटिकल बैकग्राउंड, बहुत सारा पैसा, किसी जिम्मेदार की बेटी बहू, इस तरह की कोई टैग मेरे साथ नहीं था। और आई एम हैप्पी कि अगर मैं आज यहाँ तक हूँ तो मैं बहुत सारी दूसरी ऐसी ख़वातीन या अपनी लड़कियों बेटियों के लिए एक ये है कि अगर मैं पहुंच सकती हूँ तो व्हाई नॉट यू। If I can do it, बिल्कुल, then you can do it. हाँ बिल्कुल, इसमें कोई ऐसा वो नहीं है कि आप शजरे ममनू नहीं है कि आप यहाँ नहीं आ पा सकते, बस आपकी बस रास्ता इतना ही है। इंसान अगर कोशिश करे, हिम्मत करे, मेहनत करे तो अल्लाह ताला उसको कभी ज़ाया नहीं करता है। इस मेहनत की तरफ आते हैं कि जब आपने अपनी शादी की होगी आपकी, उससे पहले यू वर इन गर्ल जो कि जिस तरह घर के अंदर एक हाउस होल्ड होता है, आपकी तालीम हुई। सो व्हेन डिड यू रियलाइज कि जो ये पॉलिटिशियन बन के या एक पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन करके जो काम आप करना चाहती हैं तो वो आप कर पाएंगे? क्योंकि देखिए आर्टिस्ट होता है ना, वो सिंगर है तो वो अपनी जो भी एक्सप्रेशन है वो अपनी सिंगिंग के थ्रू लोगों तक पहुंचा रहा है। तो ये कब आपने रियलाइज किया कि आप जो है ना सियासत में आपको आना चाहिए? अच्छा बिल्कुल मुस्तफा, मेरा कोई सियासत का एम ही नहीं था कहीं भी दूर दूर तक। अच्छा पहले बचपन से डॉक्टर बनने की ख्वाहिश थी,
اب شادی اتنی ینگ ایج میں ہو گئی کہ وہ ڈاکٹری کا خواب رہ گیا, پھر میں مریض بن گئی, اچھا اس کے بعد یہ ہوا کہ مجھے تھا ہمیشہ سوشل ورک کرنے کا ایک جنون اور کریز مجھے, کیونکہ آپ نے جیسے مینشن ہی کیا کہ جو لائف میں نے بار بار چیزیں دیکھی ہیں, موت اور زندگی, تو مجھے یہ تھا کہ اٹس اے ویری شارٹ اسپین, اس میں آپ کوئی ویلیویبل کام کر جائیں. اور مجھے تو ایسا لگا کہ اللہ میاں نے 2 بار واپس بلا کے جو واپس بھیجا ہے ایسا مقصد ہے جو مجھ سے کام لینا ہے. تو میرا تو یہ ایم تھا. اور میں نے وہاں بھی دبئی میں تھی, شادی کے بعد دبئی چلی گئی, تو وہاں میں حسب توفیق جو کر سکتی تھی. یہاں پہ پاکستان میں تھوڑا کچھ چیریٹی, ہم لوگ فرینڈس مل کر سنگاپور سے آنکھیں لے کے نا خرید کر پاکستان میں جو لوگ نابینا افراد کو وہ ہم ایفرٹ پٹ کرتے تھے, ہم فرینڈس کا گروپ تھا, اس طرح کے ہم کام کرنے. اور میرا ایک اور بڑا تھا کہ میں آئی ایم اے پرومسڈ, تو میں والد صاحب کی طرف سے, ہاں بالکل, بڑی سرچ کی ہے تم نے. اچھا اس کے بعد یہ تھا کہ دبئی میں نا ایک دم سے سوسائڈ کی اور طلاق کی ریشو بہت بڑھ گئی تھی, کیونکہ وہاں نا دور سے تو سب کچھ بڑا حسین لگتا ہے. میں وہاں 16 سال رہی ہوں. وہاں پہ نا اپارٹمنٹ لائف, ایک اپارٹمنٹ میں 4 فیملیاں رہتی ہیں اور کمروں میں بند رہ کے نا ڈپریشن میں اور ڈائیورسز. تو میں وہاں کا آپ کا نا نارمل لینڈ لائن نمبر فری ہوتا ہے, تو میں جو جاننے والے ملنے والوں میں پرابلم آتی تھی تو میں ٹیلیفونک میں ان کی کاؤنسلنگ کرتی تھی, انہیں کو مینٹلی, یہ گاڈ گیون تھا, میرے پاس کوئی ڈگری نہیں تھی. بہرحال اس طرح کی چیزیں, ہاں وہ بس. اور پھر میں نے شوکت خانم کے لیے ہم نے وہاں کیا, اور جب میں 2003 میں شوکت خانم کے ایونٹس میں خان صاحب بھی آئے دبئی, ملاقات ہوئی. خان صاحب ہمیشہ سے میرے ہیرو تھے. And this was back in 2003 میں تو میں واپس لاہور آ گئی, یہ اس سے بھی پہلے کی بات ہے. 2003 میں لاہور آ گئی. 2004 میں ہمارے ایریے میں ایک چھوٹا سا ایونٹ ہوا جس میں خان صاحب نے آنا تھا. ٹھیک ہے, 15-20 لوگ تھے ٹوٹل جو آئے. ٹھیک, اس میں خان صاحب نے ممبرشپ بھی ہوئی اور انہوں نے کہا کہ جو بھی کارنر میٹنگ ٹائپ کی کوئی چیز, بالکل ہاں, وہ اس ٹائم تو جلسہ کہنے کو تھا کہ وہ 25 لوگ تھے, نکلی کارنر میٹنگ. تو آج کل آپ لوگ میرا خیال ہے بولی کسر خان صاحب آج کل نکال رہے ہیں, وہ شوق پورا ہو رہا ہے. مطلب بالکل اسٹارٹ تھا اور لوگ نا چھپ کر ہم کام کرتے تھے. بہرحال میں نے وہ جب ممبرشپ کی تو اگلے دن مجھے اصل خان صاحب جو گفتگو کر رہے تھے تب اتنی اچھی تقریریں بھی نہیں کرتے تھے, لیکن ایک چیز جو مجھے کلک کی نا کہ وطن سے محبت, ایماندار, دیانتدار, کوئی جھوٹ مکر فریب نہیں. یہ تو ہر پٹھان کے اندر خصوصیت ہوتی ہے, یہ ایسی کون سی کوئی ایسی چیز ہے. خان میں نا صرف کہنا نہیں, کر کے دکھانے کی ہمت بھی تھی. Words with actions. ہاں, that attracts me a lot. وہ کہتے ہیں نا خان بول رہا تھا اور میرے دل میں اتر رہی تھی. سمپل, مطلب کوئی میرے پیچھے بیک آف مائنڈ پلان نہیں تھا. اگلے دن مجھے آفس سے فون آیا کہ آپ ہمارے ساتھ کام کریں گے خان صاحب کے آفس سے. میں نے بغیر سوچے سمجھے ہاں, اور اب پھر ہمارا شروع ہو گیا. اور شادی کو کتنا عرصہ ہو گیا تھا؟ شادی کو میرے 3 بچے, میرے شادی ہوئی تھی 1991 میں. ٹھیک ہے, تو مطلب بچے جو ہیں وہ انڈیپینڈنٹ چھوٹے ہی تھے, پر پھر بھی اپنے اون پہ پڑھ رہے تھے ابھی, نہیں ابھی کافی چھوٹے تھے. تو وہ اپنا میرے بیٹے نے جب آ کے بتایا نا کہ کیونکہ میرے بیٹے نے انفارم کیا تھا کہ خان صاحب آ رہے ہیں, چھوٹا سا تھا وہ, پلے ایریا میں کھیلتا تھا وہاں, تو اس کو پتا چلا محلے میں سے. اس نے کہا کہ جی بابا ماما نے نا PTI پارٹی جوائن کر لیا. تو ان کے والد صاحب کا کمنٹ تھا, نہیں بیٹا یو جسٹ لاسٹ یور مام, تمہاری ماں گئی. اب اس ٹائم تو خیر اتنا زور نہیں تھا. ہم رات کو نا, ہماری جو ٹیم تھی, ہم رات کو 11 بجے پہلی بار PTI میں جو پوسٹر لگانے کا, یہ فلیکس نہیں تھی تب, پوسٹرز لگانے کا جو کانسیپٹ تھا وہ ہمارے ہلکے, ہم سے 4-5 لوگوں کی ٹیم سے شروع ہوا. ہم نے پوسٹر بلیک اینڈ وائٹ چھپوائے جوہر ٹاؤن میں. ہاں, جوہر ٹاؤن ہم پائنیئر ہیں یہاں کے. تو پھر ہم اس پہ نا, میں لئی بناتی تھی, پوسٹروں کا تھدا گاڑی میں رکھتے تھے, رات 11 بجے نکلتے تھے اور جا کے چھپ کے چپکاتے تھے کہ لوگ ہمیں مطلب ہوٹ کرتے تھے, اور اس طرح کا تھا. بہرحال وہ سفر جو شروع ہوا, آج ماشاءاللہ 19 سال ہونے کو آئے ہیں. سو اتنے عرصے میں آپ نے جو ہے نا, مطلب یہ تو ہمیں سمجھ آ گئی کہ آپ نے پالیٹکس کیوں جوائن کی, بیکاز یو وانٹیڈ ٹو ڈو سم تھنگ فار سوسائٹی, اور آپ کو لگا کہ یہ وہ پلیٹ فارم ہے کہ جہاں سے آپ آن اے بگر اسکیل آپ چیزوں کو کر سکتی ہیں. تو آج آپ کو اللہ تعالیٰ نے وہ ایک ڈیزگنیشن بھی دے دی, وہ پوزیشن بھی دے دی جہاں پر آپ لوگوں کو انفلوئنس بھی کر سکتی ہیں, لوگوں کے کام بھی آ سکتی ہیں.
اتنے عرصے میں اور خان صاحب کو آپ نے بالکل جب کہنا کہ اسکریچ سے پالیٹکس کے اندر بنتے ہوئے دیکھا, آئی تھنک یہ غلط بات نہیں ہوگی. سو کبھی آپ کو خان صاحب کی کسی پالیسی پہ اختلاف نہیں ہوا؟ اگر مجھے کوئی چیز پارٹی کے لے کے 2-4 اہم شخصیات تھیں ہماری پارٹی میں جو بہت بعد میں آئی تھیں, جن میں ترین صاحب ہیں, علیم خان ہے, ہاں, اور مجھے یاد ہے کہ میں خان صاحب کے گھر زمان پارک میں ہم بیٹھے ہوئے تھے, تو میں ترین صاحب آئے تھے پہلی بار نا, تو خان صاحب نے ترین کو میرا انٹروڈکشن دیا, یہ سعدیہ ہے میرے برے وقتوں کی ساتھی, تو بڑے اچھے طریقے سے. پھر بعد میں وہ لوگوں نے پارٹیوں پہ آ کے بیٹھ گئے. میرا خان صاحب سے ڈائریکٹ کوئی کانفلکٹ ان کے نظریے سے تو کبھی بھی نہیں ہوا. ہاں, ترین صاحب کو بات کر رہے ہیں, سی میٹنگ ہے, ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں, I was the only one. وہ پاکستان پارٹی کے سیکرٹری جنرل تھے, اور میں کھڑے ہو کے میں کہتی تھی نہیں خان صاحب دس از ناٹ رائٹ, یہ غلط کہہ رہے ہیں تنظیم میں یہ, کیونکہ میں تنظیمی پرسن ہوں. میں نے گراس روٹ سے اپنے حلقے کی پریزیڈنٹ بنی, جوہر ٹاؤن کی, یو سی کی پریزیڈنٹ بنی, صوبائی حلقے کی بنی, پریزیڈنٹ لاہور 5 سال رہی, الیکٹڈ سیکرٹری جنرل پنجاب بنی سلونی بخاری کے ساتھ, اور اس کے بعد پھر وائس پریزیڈنٹ مدر باڈی, تو کوئی چھوڑا نہیں. اب پھر جنرل سیکرٹری ہوں, مسلسل میں رہی ہوں ان پارٹی کی تنظیم. تو مجھے تنظیمی کاموں میں, کیونکہ پارٹی گراس روٹ تک ہو, ہماری سب سے بڑی کمزوری کیا تھی, ہماری پارٹی گراس روٹ میں نہیں تھی. اور جو خان صاحب کو یہ تنظیمی لوگ پکچر دکھاتے تھے کہ سب اچھا ہے, وہ شیش محل جو ہے باتوں کا کھڑا کر دیتے, خان کی وجہ سے لوگ آ جاتے تھے, تو یہ سمجھتے تھے کہ ہم نے بڑا کام کیا. ان کا کوئی کمال نہیں ہوتا تھا, یہ سب کمال خان, اللہ نے عمران خان کو یہ کرزما دیا کہ لوگ آ جاتے تھے. تو مجھے تھوڑا سا ہے کہ میں جو بات غلط سمجھتی ہوں نا, وہ اپنی پارٹی کے اندر ہو یا کہیں بھی ہو. یہ تو پھر اس بات پہ جب اگر اس پہ آتے ہیں کہ جب آپ ترین صاحب کو, کیونکہ ترین صاحب واز نیو ٹو پالیٹکس بٹ ان کا اسٹیچر ایز اے بزنس مین, اور جو یہ سیٹ بزنس مین ہوتے ہیں ان کو ایسی باتیں سننے کی عادت نہیں ہوتی نا, کیونکہ اگر ان کو لوگ وہ ان سے ڈفر بھی کرتے ہیں تو بند کمروں کے اندر ریسپیکٹفلی علی جا میں اگر مان پاؤں جان کی, تو کیا ان کا ریئیکشن ہوتا تھا؟ ریئیکشن یہ کہ انہوں نے مجھے ہمیشہ جہاں موقع ملا روکا, سنپ کیا, روکا مطلب اس لیے کہ میری گروتھ کو روکا. اگر میں اوپر جانے کے چانسز بڑھ رہے ہیں تو اس پہ منظوری نہیں آئی. بہرحال میں یہ سمجھتی ہوں کہ میں جس مشن پہ تھی, گل علی کو جیسے ترقی ملی, حالانکہ وہ آپ کا لگایا پودا ہے, تو وہ پھر اس کا مطلب ہے کہ اس طرح کے کئی میرے لگائے ہوئے پودے اس ٹائم 12 تو نیشنل اسمبلی میں ہیں ماشاء اللہ. ان سب نے وہ آپ والا روٹ نہیں لیا, آپ کی ساری خوبیاں اپنا لی, اور جن باتوں سے ان کی گروتھ روک رہی تھی وہ اس پہ انہوں نے. یہ تھا کہ ہماری جو ٹیم تھی, میری پریزیڈنٹ سیدہ سلونی بخاری میری انسپریشن وہی تھی, مینٹور وہی تھی, میرا بہت پیاری ہستی, اور انہوں نے ہمیں کہا تھا, ان کے زیر سایہ یہ لیڈرشپ گروتھ ہوئی تھی. وہ خود کہیں نہیں آ سکیں, ان کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی اس معاملے میں, لیکن انہوں نے وہ جو لیڈرشپ دی نا, تو وہی انہوں نے میرے اندر پیریڈیٹ کیا کہ دوسروں کو گرو ہونے سے روکنا نہیں ہے, ہیلپ آؤٹ کرنا ہے, لیڈرشپ گرو کر کے دینی ہے. نہیں وہ تو بالکل ٹھیک ہے, مینٹور کو ایسے ہی لگتا ہے. سو آپ نے مطلب کیا کہ خان صاحب سے آپ کو کبھی بھی اختلاف کسی چیز کے اوپر نہیں ہوا؟ ایک دو چیزوں پہ ہوا تو میں نے بول دیا. جس طرح مطلب کہ میں نے ایک جگہ سنا ہے کہ آپ نے کہا کہ جو یہ رندہ پھیرنے والے آپ کے ماسٹر, ایک ٹیم ہے نا جو رندہ پھیرنے کے اندر بلیو کرتی ہے, آج کل تھوڑا سا ان کو خاموشی ہوئی ہوئی ہے اس طریقے سے. سو جب یہ لوگ سوشل میڈیا پہ آپ کے جو وہ ٹائیگرز ہیں یا ٹائیگریسز ہیں جو سوشل میڈیا پہ لوگوں کے ساتھ کرتے ہیں, سو ڈیڈ یو ایور ہیڈ این ریزرویشن کہ جی, اور آپ کیونکہ اتنی ماشاء اللہ بلند آواز ہے, تو آپ نے کبھی خان صاحب کو جا کے کہا کہ وی شوڈ اسٹاپ دس؟ اور مطلب کہ فار ایگزامپل میں ان ریسپیکٹو آف دیٹ کہ ریحام خان نے بعد میں کیا کیا, بٹ ونس جب آپ کبھی کسی کو اتنی عزت دیں نا, تو اس کی بےزتی کرتے ہوئے بھی آپ 10 بار سوچتے ہیں کہ یار ہم نے ایک ٹائم پہ اس کو کتنی عزت دی ہے. سو اس کو آپ اس پہ چڑھائی کر لی, اس کی کریکٹر اسیسینیشن ہو گئی. جہانگیر ترین صاحب جو ایک ٹائم پر جب آپ کی حکومت بنی اور ساری تنظیم سازی کے اندر اپیرنٹلی یہ دکھایا جاتا تھا کہ خان کی گاڑی بھی وہی چلا رہے ہیں, وہ علیم خان صاحب چلا رہے ہیں, وہ ہیلی کاپٹر بھی یوزر ہے, اینڈ یو یوزڈ ٹو سے کہ یار اس سے زیادہ پیٹریوٹک بزنس مین کوئی نہیں ہے. بٹ جب آپ بےزتی کرنے کے اوپر آئے تو آپ نے ساری حدیں کراس کر دی. اصل میں نا میں بتاؤں, ایک ہمارے پارٹی میں جو ایک کیڈر ہے جو سوشل میڈیا میں بڑا ان ہے, ان کا مسئلہ یہی ہے, چڑھاتے ہیں تو آسمان پہ چڑھا دیتے ہیں, پھر اتارتے ہیں تو بڑا, وہ تھوڑے سے اس حساب سے بھی کہوں گی تھوڑے سینٹیمنٹل ہیں. خان کے اگینسٹ اگر کوئی بولتا ہے نا, اگینسٹ جاتا ہے, تو وہ پھر وہ بالکل آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتے ہیں. اچھا میں تمہیں بتاؤں, اس میں صرف ہمارے نہیں ورکر ہیں,
ہوتا یہ ہے کہ میں نے کہیں پلیٹ فارم پہ وہ تو آپ لوگوں کا بات کے ساتھ وہ جو اب کر رہی ہے پی ایم ایل این سو یہاں باقی پارٹیز جو ہے وہ کر رہی ہیں بٹ ٹرینڈ سیٹر تو انفارچونیٹ یہ آپ لوگ ہیں. یہ دیکھیں ہمارے ساتھ تھی میکسیمم یوتھ, اور یوتھ جو ہے نا وہ ایک پاور کا نام ہوتی ہے, اور یہ وہ پاور ہے کہ اگر اس کو ڈائریکشن نہ ملے نا تو یہ بلاسٹ بھی کر سکتی ہے. میں بالکل یہ سمجھتی ہوں ان چیزوں کو. اچھا, اور یہ کہ یہ انکنٹرولبل ہیں, یہ کسی پالیسی کے انڈر تو آتے نہیں ہیں, نہ تنظیم کا حصہ ہوتے ہیں. یہ اپنے گھر بیٹھے ایک موبائل پکڑا اور اس پہ جو کچھ کر دیا پارٹی کے بہاف پہ, وہ پارٹی کو نقصان دہ ہوتا ہے. اور خان صاحب بالکل پسند نہیں کرتے. جب ریحام کے حوالے سے بات ہوئی, عائشہ گل علائے کے حوالے سے, تو ہمارے کئی خواتین نے اس کی بہن کو لے کے کچھ کرٹیسائز کیا, تو خان نے کہا خبر میں کسی کے منہ سے کوئی ایک نہ گلالائے کے حوالے سے, کریکٹر کے حوالے سے, نہ اس کی بہن کو انوالو کرنے کی ضرورت ہے, نہ ریحام کے معاملے میں بھی. انہوں نے کہا میں جب میرا معاملہ ہے نا, اس نے جو مجھے کیا نقصان پہنچایا ہے, جب میں نے ایک لفظ نہیں کہا کیونکہ میرا یہ طریقہ کار ہی نہیں ہے, تو آپ لوگوں نے بھی, ہم خواتین نے کیونکہ پریس کانفرنس کی تھی ڈفرینٹ, تو میرا بھی بالکل خان صاحب کے ساتھ میں ایگری تھی اس بات پہ کہ ہمارا دیکھیں آپ کو نا اپنے لیول پہ رہنا چاہیے اور بلو دا بیلٹ کبھی بھی نہیں جانا چاہیے ہمیشہ. اب میرے پی ایم ایل این سے میں فلور پہ جب بات کرتی ہوں تو میں ڈنکے کی چوٹ پہ کرتی ہوں, پر آپ کے جو لفظوں کا چناؤ ہے ہاں وہ کبھی ایسا نہیں ہوگا کہ کسی پہ پرسنل اٹیک ہو. میں پالیسیز پہ بات کرتی ہوں, غلط کو غلط کہتی ہوں. میڈم یہ پوائنٹ آف ویو تو آپ کا بڑا کلیئر ہو گیا کہ آپ نے اپنی جتنی بھی دیکھنے والے, کیونکہ یوتھ جو ہے جو پی ٹی آئی کی فالوئر ہے وہ آپ لوگوں کو وہ بھی فالو کرتی ہے. تو یہ تو بات آپ نے کلیئر کر دی کہ آپ اپنے گھر پہ بیٹھ کے کوئی بھی ایسی بات کبھی بھی نہ کریں کہ جو بلو دی بیلٹ ہو, تو جو کہ اچھی نہیں لگتی. سو جس طرح مطلب کہ یہ تو بات آپ دیکھیں نا اس نیریٹو سے وجہ کہ یہ تو بات ثابت ہوتی ہے کہ آپ لوگ پارٹیز کے اندر خان صاحب کی طرف سے یہ اپریسیشن تو دی جاتی ہے کہ تم میرے ہارڈ ہٹر ہو اور تم چیتے ہو. تبھی شہباز گل جیسے لوگ جن کا کوئی پولیٹیکل سپورٹ سسٹم نہیں ہے, چلیے شاہ محمود قریشی صاحب کی اگر ہم بات کریں, ان کا حلقہ ہے, ان کی ایک پولیٹیکل سپورٹ ہے, لوگ ہیں ان کے پیچھے, تو ان کی سمجھ آتی ہے کہ اگر وہ کبھی بھی بلو دی بیلٹ بات نہیں کرتے. شاہ صاحب کیونکہ وفادار لوگ ہیں نا, سیزنڈ لوگ ہیں, لوگوں میں ٹائم, انہوں نے واپس لوگوں میں جانا ہے. تو جب لوگوں میں جائیں گے, جب بڑے بزرگوں کو آپ وہ کریں گے, وہ کہیں گے تو سیاست کے انجتی کرتا ہے, تو تیری لینگویج کس طرح کی ہے, ہاؤ ڈو یو اسپیک, ہاؤ ڈو یو ریپرزینٹ اس. پر یہ جو گل صاحب یا اس طرح جو فواد چودھری صاحب جو اس نیکسٹ لیول تک پہنچ گئے, ان کو روکا بھی تو جا سکتا. دیکھیے میں بتاؤں, خان صاحب ضرور اپریشیٹ کرتے ہیں اس کو جو تگڑا ہو کے جواب دیتا ہے, لیکن فیکٹس کے ساتھ. خان یہ کہتے ہیں کہ آپ حقائق ڈرے بغیر, خان نے ہمیں کہا تھا, اب ہم اپوزیشن ہم کر رہے تھے, بڑے کم لوگ تھے, خان کہتا تھا میں فلور پہ کھڑے ہوئے تمہارے لہجے سے سمجھوں گا کہ تم کہ کتنے سچائی کے ساتھ کھڑے ہو اور تمہارے کسی سے مفادات نہیں جڑے ہوئے, ورنہ لوگ بڑا ایسا پلے کرتے ہیں کہ دونوں طرف کی گنجائش رہ جائے. تو خان صاحب کو یہ پسند ہے کہ سچ میں زوردار طریقے سے بات کرو, چور کو چور کہو, غلط کو غلط کہو, اور صحیح کو صحیح کہو. جو ان میں سے اچھے لوگ ہیں, خان صاحب اعتزاز احسن کی تعریف کی, اپنے ہمارے ایچ ایس این کا بھی ہے, لیکن جو لوگ اچھے ہیں, ہمیں وہ اتنا کہ ڈیسنٹ بندہ ہے, وہ جس پارٹی میں بھی ہے لیکن حق کی بات کرتا ہے. ہمارے یہاں حامد خان صاحب اتنا سچا کھرا آدمی ہے, انہوں نے جو سٹینڈ لیا وہ پیچھے ہٹے ترین صاحب کی وجہ سے. ترین صاحب گئے ہیں, از بیک. تو لیکن اور ایسے پہلے بھی تو کبھی بھی حامد خان صاحب کو پہلے بھی ٹکٹ تو آپ لوگوں نے دی تھی اور اس نے کبھی پرفارم پر وہ نہیں جیت سکے تھے. ہاں نہیں جیت سکے تھے اس ٹائم. ہمارا صحیح بات ہے 2013 میں اتنا اس طریقے کا زور نہیں تھا. یہاں خواجہ آصف یہ اپنا سعد رفیق کے اگینسٹ, سعد رفیق کا حلقے میں آپ کو پتا ہے ان کے سارے سورسز استعمال کر کے, وہ ہے تو عوامی لوگ. اگر آپ کو شیخ رشید عوامی لگتا ہے تو سعد رفیق بھی پھر آپ کو عوامی. مجھے میں بتاؤں, سعد رفیق سے مجھے بہت بہتر سلمان رفیق رکھتا. وہ بھائی ان کا بہت ڈیسنٹ, بہت. سعد رفیق کی میں نے زبان سنی ہوئی ہے, خواتین سے بیہیویئر اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوا ہے. سلمان رفیق ان کی نسبت بہت ہی ڈیسنٹ آدمی ہے,
वो थे हेल्थ में, तो कभी कोई मसला आया तो इज वेरी रिस्पेक्टफुली हैंडल करते हैं। लेकिन जो अच्छी बात है जिस शख्स की, तो मैं यहाँ बैठी दूसरी पार्टी के लिए बोल रही हूँ, क्योंकि एक पर्सनल कैरेक्टर भी होता है इंसान का, जैसे उनमें वो ज़किया आपा हैं, मैं उनकी बहुत इज्जत करती हूँ, शी इज अ वेरी ऑनरेबल वुमन। मुझे लगता है कि आपके दुश्मनी से ज्यादा ना इवन इन फॉलोअर्स आपकी ईगो प्रॉब्लम हो जाती है। हाँ। फॉर एग्जाम्पल आपने किसी चीज को, किसी कॉन्सेप्ट को, किसी चीज को, किसी इंसान को एंडोर्स कर दिया, पर जब वो गलत करता है तो आपके अंदर इतनी करेज नहीं है कि आप उसको कह सकें कि ये गलत है। मैं बताती थी कि जैसे अब हम लोग बात कर रहे हैं, अफगान ने इतने जबरदस्त काम किए थे, कुछ ऐसे जो उसमें हमें एक दुश्मन भी अगर मतलब इंसाफ वाला दिल रखता हो तो वो पनाहगाहें थी, खाने लंगर थे, लंगर खाने थे, इंसान देखें एक सर पे छत होना और एक भूखे को खाना देना, ये पैगंबरों खलीफाओं के दौर में हुआ है, ठीक है। और उसके बाद एहसास प्रोग्राम है बूढ़ों का, हमने ट्रांसजेंडर के लिए इतना काम किया, हमने इतनी अच्छी पॉलिसीज, हमने जो प्लांटेशन, अब केपी में बता रहे थे कि हमने भी आपके इर्द गिर्द इतनी ग्रीनरी किया ताकि आपको फील हो, और ये इतना बड़ा काम है, ये एनवायरनमेंट का काम है, हमारी आने वाली नस्लों का काम है। इसको आके रोक देना, इसको क्रिटिसाइज करना, खुदारा अगर आप ये बोलेंगे ना, आपका दिल, आपका मैं हमें कद बढ़ेगा अगर आप कहें कि ये काम बहुत अच्छे हुए, हम इसको कंटिन्यू। हेल्थ कार्ड इतने, मैंने तो लोगों को ना, क्योंकि मैं ज़मीनी इंसान हूँ, मैं लोगों के बीच में ज़मीन पे रहती हूँ, तो मैंने लोगों का, एक खातून थी, उसका दिल का ऑपरेशन था, डॉक्टर हॉस्पिटल से उसने कार्ड पे करवाया, इसके ऊपर हमने खुद भी वेरीफाई किया। मैं बताती हूँ, 20 लाख लोगों ने हेल्थ कार्ड पे आंखों का ऑपरेशन कराया। आंखों का ऑपरेशन वो है जो सबसे सस्ता तरीन, पर 20 से 25-30 हजार में हो जाता है, लेकिन सोचे 20 लाख लोग वो ऑपरेशन भी नहीं करा सकते थे। तो ये these are the things। तो इन रिस्पेक्ट ऑफ दैट कि वो हेल्थ कार्ड के ऊपर हमारी भी जो रिसर्च है, आप किसी भी हॉस्पिटल में चले जाएं, वो आपको प्राइवेट की तरह ही डील करते हैं, बाय द एंड ऑफ द डे आपने उसको अपना हेल्थ कार्ड देखना, उसके ऊपर वो चार्ज करते हैं। सो देखें, जो प्रोजेक्ट्स होते हैं ना, जिस तरह रेस्क्यू का प्रोजेक्ट था, वो चौधरी परवेज इलाही के क्रेडिट में है, मैं कहती हूँ, और एवरी टाइम रोड पे बंदा लेटा हुआ है ना, जब उसको आगे रेस्क्यू उठाती है तो उसका सवाब उनको जाता है। बिल्कुल है। मैं कहती हूँ, मैं परवेज इलाही साहब के प्रोजेक्ट के लिए, जो इनका कार्डिक हॉस्पिटल था जिनको इन्होंने बंद कर दिया था, और रेस्क्यू आ गई थी, अखबारों में इश्तिहार आता था कि अपनी ज़कातें और सदके दें। हाँ, इस हद तक ये इतना बड़ा काम था। मैं कहती हूँ परवेज इलाही साहब की मैं वैसे ही बड़ी रिस्पेक्ट करती हूँ, मैंने उनको अब क्लोजली काम किया है, नहीं क्लोजली पहले देखा नहीं था, सच्ची बात है, जब तक देखा ना हो, मैं आई एम सीइंग एंड बिलीविंग में मतलब करती हूँ बिलीव, मतलब देखा है, उनके साथ काम किया है, वो इंसान दोस्त किस्म के, बहुत बड़ा अच्छा उनका, और उनके ख्यालात, वो लोगों की मदद करना चाहते हैं, अच्छे हैं, तो मुझे बहुत अच्छा लगा। और 1122 तो वैसे ही मैं हमेशा बोलती होती हूँ, ये वो प्रोजेक्ट है जो उनके आखिरत में भी उनको लेके जाएगा अच्छी जगह पे। मैडम, एज आपकी जो पर्सनैलिटी है वो माशाल्लाह बड़ी पॉजिटिव है, और आप हमेशा एक नेगेटिव सिचुएशन में से भी पॉजिटिव बात करती हैं। सो आपने एक जगह पे, मैं सुन रहा था, आपने कहा कि जी जो बुज़दार साहब हैं वो बहुत ही अच्छे सीएम, और बस वो ही इज नॉट अ कैमरा पर्सन, बट हमजा आपको अच्छे नहीं लगते। नहीं, हमजा, जब आपने बुज़दार साहब को इतनी लीवे दे दी तो थोड़ी हमजा साहब को भी दे देती। मैंने भी बुज़दार साहब को, बेशक उस टाइम हम सब पार्टी के लिए ये एक बड़ा अलग कदम था, लेकिन अब मैं खान साहब का देखती हूँ ना कि इमरान खान साहब ने क्यों वो डिसीजन लिया, क्योंकि हमारी पार्टी में उस टाइम सभी सीएम के कैंडिडेट, ठीक है, ग्रुपिंग थी, आपको एक नजरियाती और वो सब, और सभी सीएम के, और सीएम बनने के लिए सब एक दूसरे को मतलब करे, उसमें किसी को भी बनाने का मकसद था पार्टी को तोड़ने वाली बात। उसमें खान साहब ने एक ऐसा सीधा साधा जो इंस्पायर किया, सबने आके कहा हमें ये चाहिए, हमें वो चाहिए। बुज़दार साहब ने बड़ी खामोशी का कि मेरे इलाके में ये नहीं है, लाइट नहीं है, मसाइल हैं, मैं अपने इलाके के लिए मुझे वो चाहिए चीजें। तो खान साहब को क्लिक किया कि एक तो देखे, एक बात तो माने, उनमें परफेक्शन नहीं होगी, 1000 कमियां पेशियां होंगी, मैं मानती हूँ होंगी, क्योंकि पहली बार इंसान है, बहुत बड़ा ओहदा, लेकिन आज आप या मैं ये सोच सकते हैं कि हम सीएम बन सकते हैं। अगर बुज़दार साहब एक इतनी छोटी जगह से उठ के सीएम बन सकते हैं 5 साल, और खान साहब ने बड़ा सपोर्ट किया। यही क्वालिटी है कि नहीं, he was very humble, he knows के काम करना है। खान ने जो डायरेक्शंस दी, बड़े अच्छे तरीके से काम किया। प्रॉब्लम ये है
کہ جب بھی ایڈمنسٹریٹو غلطیاں تھیں. دیکھیں وہ CM کا کام کیا ہوتا ہے؟ نہیں وہ ٹھیک ہے. دیکھیں میں بتاؤں اب آپ کہیں جی وہ DCO صاحب جو ہیں اس کی وجہ کیا ہے؟ بہت اچھے انسان ہیں لاہور کے DCO، پر مسئلہ یہ کہ ان کی ایڈمنسٹریشن تھوڑی ویک ہے. اس میں بھی کیا مسئلہ تھا میں بتاتی ہوں آپ کو. میں نے بڑے کلوز سے بیوروکریسی کے ساتھ بھی ہم نے کام کیا، واسطہ پڑتا ہے. ہمارا ایک بزدار صاحب کو اب ریزن نہ بنائیں. ہمارا سسٹم ہے کہ ہمارے پورے اداروں میں رائٹ پیپل فار دا رائٹ جاب کا کنسیپٹ ہی نہیں ہے. سیاسی بھرتیوں سے بھرے ہوئے ادارے ہیں، اور جو سیاسی بھرتیاں کرواتے ہیں پھر ان کی ایفیلیشن اور جو ہے وفاداریاں ان سے منسلک ہو جاتی ہیں. ہم جب حلف لیتے ہیں تو ہم وطن سے وفاداری کا حلف لیتے ہیں، لیکن ہمارے یہاں جب یہ لوگ حلف لیتے ہیں تو کسی اس شخص کا جنہوں نے نوکری دلائی ہوتی ہے، جنہوں نے فیور دی ہوتی ہے، گھر کے 5 لوگوں کو ملازم کر دیا، رکھوا دیا ہوتا ہے. میڈم وہ انشاءاللہ جب آپ بھی ہلکے کی سیاست کریں گی تو آپ بھی لوگوں کو رکھوائیں گی. بات سنیں، ہلکے کی سیاست چلتی اسی طریقے سے نہیں، آپ ضرور رکھوائیں. ہلکے میں کیا کیپیبل لوگ نہیں ہوتے؟ LDA میں جس طرح آپ نے پہلے ذکر کیا، آپ جیسی ماشاءاللہ وفادار خاتون اب LDA کے اندر لگ چکی ہیں اور وہاں پر کام ہو رہا ہے. تو یہ وہی نلائق نیچے افسران ہیں، وہی کرپٹ افسران ہیں، پر ان کی جو ٹاپ لیڈرشپ ہے اس کو پتا ہے کہ بھائی میڈم سعدیہ جو ہے نا شی از ناٹ گوئنگ ٹو ٹیک اینی سارٹ آف اے کک بیک، تو اب کام کرنا پڑے گا. تو جب CM ایسا ہے کہ جو رات کو 4 بجے بھی نکل کے چھاپا مار لے تو پھر آپ کو پتا ہے بیوروکریسی کو بھی کام کرنا پڑتا ہے. ہاں لیکن اب وہی CM جس کی بہت تعریفیں ہوتی تھی کہ بہترین ایڈمنسٹریٹو ہے اور اس ٹیم کو کام، ہم نہ لائک ٹیم تھے اور وہ لائک ٹیم تھے. اب وہ جب آئے ہیں تو آپ نے دیکھے ڈیزاسٹر ہینڈلنگ کس طرح ہوئی ہے، کیا لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے، سوائے بدلے کی سیاست کے کچھ نہیں ہوا. مطلب میں بیٹھی ہوں آپ کے سامنے، مجھ پہ اقدام قتل کا مقدمہ ہے، مجھ پہ دہشت گردی کا مقدمے ہیں، میرے گھر رات کو چھاپے مارے گئے، میرے بچوں کو ہراس کیا گیا، میری گاڑی کو گرفتار کر لیا گیا، میری گاڑی کو گرفتار کر لیا گیا. اتنی شیلنگ ہوئی میرے پہ کہ مجھے اسٹیرائڈز لگے، میرے لنگز جواب دے گئے. ابھی بھی میرا مطلب ایک سرجری کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہوں میں یہاں. یہ ایک خاتون کے ساتھ، یہ تو میں ایک کہانی ہے، ایسی کئی کہانیاں. یہ اس قسم کی سیاست، اس قسم کا رویہ، مجھے بتائیں یہ کہاں ہمیں لے کے جا رہا ہے؟ تھوڑا سا ہمیں سیاست میں سب کے لیے، ایون فار مائی پارٹی آلسو، ہماری فرسٹ پریورٹی جو ہے نا وہ ہمارا ملک ہونا چاہیے، ملک کی عوام. اب جمہوریت کا بہت ڈھول پیٹتے ہیں نا، جمہوریت ہونی چاہیے، جمہوریت ہونی چاہیے. تو جمہوریت کیا ہے؟ جمہوریت جمہور سے نکلتی ہے اور جمہور عوام ہوتے ہیں. جب تک آپ عوام کو فیسیلیٹیٹ نہیں کرتے، عوام کے لیے آسانیاں پیدا نہیں کرتے، تب تک کی کوئی جمہوریت نہیں ہے، وہ کوئی بھی ہو. میں اب جو ڈیزاسٹر آیا ہوا ہے، اتنا بڑا سیلاب ہے یہ، اور ڈیزاسٹر یہ ہر سال سیلاب آتا ہے، ہر سال ایسے ہی پانی انڈیا بھی کھول دیتا ہے، یہ کر دیتا ہے. انڈیا کا کمپیریزن کر لیں، انہوں نے تو بنائے ڈیمز، ان کی حکومتیں اپنے ملکوں سے سنسیئر ہوتی ہیں. یہاں عمران خان کی حکومت نے 10 ڈیمز بنانے کا شروع کر دیا کام، اس پہ کام ہو رہا تھا، وہ آ کے روک دیا گیا. آپ کو ریزروائرز بنانے کی ضرورت ہے، آپ کو کوہ سلیمانی کے نیچے نہری سسٹم لائیں کہ وہ پانی جو شہروں کو تباہ کر جاتا ہے، گاؤں دیہاتوں کو. اور ہمارا جو ہے آپ کا ڈیزاسٹر ڈپارٹمنٹ جو اسے ہونے سے پہلے روکنا چاہیے، وہ ہمارے یہاں کنسیپٹس ہی نہیں ہے. یہ لاکھوں $، ملین واٹر ہے جو ہمیں آنے والی، جو ہم ویسٹ کر رہے ہیں. اور 2025 میں کہتے ہیں کہ جی آپ کے پاس پانی نہیں ہوگا پینے کا، قحط سالی ہوگی، اللہ نہ کرے میرے منہ میں خاک. لیکن ہمارے یہاں ان چیزوں پہ اب اس ٹائم دیکھیں حکومت کا پورا زور ہے عمران خان کو گرفتار کیسے کرنا ہے. جتنے مقدمے ہیں اس پہ ڈال دو، اس کو گرفتار کر لو. گورنمنٹ تو ٹیکنیکلی تو آپ کے پاس گورنمنٹ ہے ہی کوئی نہیں نا. مطلب کہ ایک تو وہ اگر آپ کہیں گے ان کو آپ نے اسلام آباد میں بٹھا کے ان کو گورنمنٹ دیتی ہے، 2 صوبوں میں تو آپ کی گورنمنٹ ہے، تو گورنمنٹ تو کسی کی سمجھ نہیں آ رہی نا کہ گورنمنٹ ہے کسی کی. آن دس نوٹ وی آر گوئنگ آن اے شارٹ کمرشل بریک سے جب واپس آئیں گے تو جو بدلے کی سیاست ہے اس پہ میڈم سے پوچھنے کی کوشش کریں گے کیا ان کے دور میں بدلے کی سیاست نہیں ہوتی تھی. وہ کون سا ایسا ڈرائیور ہے جو ڈرائیو نہیں کرتا بٹ یٹ کال ڈرائیور؟ یہ جو آپ کا کمپیوٹر میں ڈرائیور ہوتا ہے. یس، وہ ایک پاسبل جواب ہے. سو میڈم جو ہے وہ انٹیلیجنس چل رہی ہیں. آپ کہتے ہیں کہ آؤٹ آف سلیبس جو ہے، اور وہ اگر ہم پوچھ لیں پولیٹیشین سے کوئی بات ان کو آتی نہیں، ایسی بات نہیں ہے. کہ نیشنل فلاور آف پاکستان گلاب، چمیلی. چمیلی گلاب مجھے پسند ہے لیکن چمیلی. رانا صاحب دیتے ہیں چمیلی کے پھول؟
हाय दे ही ना दे हाँ जब वॉक पे जाते हैं हाँ। तो वहां से उतार उतूर के मेरे सराहने रख देते हैं इनको पता है गुजरे गुजरे वाली ऐसी वैसे कैसी तबीयत के मालिक हैं सर बहुत अच्छे हैं इसी रोमांटिक और थोड़ा सख्त तबीयत के रोमांटिक तो पहले बहुत थे शादी के बाद नहीं क्या होता वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक वे स्टिल इन कॉन्वर्सेशन विद अमेजिंग गेस्ट और अब वक्त आ गया कड़वे घून का सो कड़वे घून जो सेगमेंट है हमारी ऑडियंसेस को तो पता है कि हम इसके नाम ही बड़ा खतरनाक है खतरनाक है आपके पास एस्प्रेसो शॉट आ चुकी है और अगर मैं आई एम गोइंग टू आस्क यू वन क्वेश्चन अगर आपने उसका जवाब दे दिया सो आप स्किप कर सकती हैं इस एस्प्रेसो शॉट को अदरवाइज गलत जवाब देने के ऊपर आपको सिप करना हाँ एक छोटा सा सिप लेना है सो माय फर्स्ट क्वेश्चन इज वो कौन सा ऐसा ड्राइवर है जो ड्राइव नहीं करता बट येट कॉल्ड ड्राइवर ये जो आपका कंप्यूटर में ड्राइवर होता है यस वो एक पॉसिबल जवाब है सो मैडम जो है वो इंटेलिजेंट चल रही है आप कहते हैं कि आउट ऑफ सिलेबस जो है और वो अगर हम पूछ लें पॉलिटिशियन से कोई बात उनको आती नहीं ऐसी बात नहीं है लोग समझदार भी होते हैं मैडम एक पहेली है जो आपने बूझनी है वो कौन है जो फकीर नहीं है बट पैसे मांगता है पुजारी नहीं है बट घंटी बजाता है औरत नहीं है बट बस्ता लटकाता है डाकिया डाकिया इज द राइट आंसर मूविंग ऑन हाउ मेनी लेटर्स आर इन अल्फाबेट जो लफ्ज अल्फाबेट है उसमें कितने गिनने तो गिनने ये बच्चे आपके जो है बड़ा 20 अल्फाबेट अच्छा अल्फाबेट में पूरे अल्फाबेट्स कितने हैं 26 सॉरी हाँ 26 और 21 में 26 मैं सोची थी कि अल्फाबेट जो लिखते हैं उसके शायद पूछे अल्फाबेट्स कितने हाँ 26 वो कौन सी ऐसी जगह है जहां पर रोड है बट गाड़ी नहीं है शहर है पर लोग नहीं है जंगल है पर आप वाली कैंपेन नहीं है दरख्त नहीं है नक्शा इज द राइट आंसर कमाल हो गया मतलब कि इतने खड़े जवाब फौरन से जो है ना वो हमें नहीं मिले फ्रेग्रेंस है बट फूल नहीं है जलती है बट जेलसी नहीं है है पर फूल नहीं है फ्रेग्रेंस है बट इट्स नॉट अ फ्लावर जलती है बट जेलसी नहीं है वो जो खुशबू वाली लकड़ी होती है जो जलाते हैं तो वो भी हो सकता है बट हमने मोर कंसाइजली जो है अगरबत्ती अगरबत्ती भी वो भी वही चीज वो भी अब तो वो नई चीज होती है जो आपको जलाती है मैं तो आप कह रहा था कि हम अवामी लोग हैं अब ऊद की तरफ आ गए सो मूविंग ऑन मैडम आप जो है 80 किलोमीटर पर घंटे की रफ्तार से गाड़ी चला रही हैं ठीक है आपने 80 माइल्स या 80 किलोमीटर जो है वो सफर करना है तो कितनी देर में जो है वो आप 80 किलोमीटर पे मैं गाड़ी 80 की स्पीड पे 80 किलोमीटर पर माइल की स्पीड पे आप 80 की स्पीड पे गाड़ी चला रही हैं और आपने 1 किलोमीटर सफर जो है वो 80 किलोमीटर सफर करना है वो कितनी देर में करेंगे 80 किलोमीटर पे गाड़ी चला रही हूँ पर आवर पर आवर तो आवर में एक आवर में ही होगा एक आवर में होगा मैडम आपकी तो मैं तालियां बजाऊंगा कि ये तो कमाल हो गया सो मैडम किस माह में 28 दिन होते हैं हाँ फरवरी के अंदर 28 दिन होते हैं फाइनली इन्होंने गलत जवाब दे दिया है क्यों क्योंकि एवरी मंथ हैज 28 डेज सो नाउ यू नो व्हाट टू डू ऑन काउंट ऑफ 3 2 1 छोटा सा एक सिप ले लें मैं आपको गलत जवाब नहीं देना बहुत गंदा है सो मैडम अगर आप एक रेस के अंदर दौड़ रही हैं और आप दौड़ते हुए जो बंदा सेकंड आ रहा है रनर हु इज कमिंग सेकंड आप उसको जो है क्रॉस कर लेती हैं तो अब आप किस पोजीशन पे फाइज है मिनिस्ट्री के अलावा सेकंड आऊंगे सेकंड क्योंकि सेकंड को क्रॉस किया फर्स्ट तो आगे है नहीं फर्स्ट आगे कमाल हो गया यहाँ कमाल बात है ये तो जो इंसान का दिमाग काम करता है ना जैसे वो पहला नाम सुनता है ना कहता फर्स्ट आ गया मैं सो सेकंड इज द राइट आंसर क्योंकि आपने सेकंड आने वाले को क्रॉस किया नेशनल फ्लावर ऑफ पाकिस्तान गुलाब चंबेली गुलाब मुझे पसंद है लेकिन चंबेली राणा साहब देते हैं चंबेली के फूल
दे ही ना दे। हाँ, जब वॉक पे जाते हैं तो वहां से उतार के मेरे सराहने रख देते हैं। तो पता गुजरे वाली ऐसी नहीं, गुजरे वक्त पे बनाई भी बहुत है। तो वैसे कैसी तबीयत के मालिक हैं सर? बहुत अच्छे हैं। इसी रोमांटिक और थोड़ा सख्त तबीयत के? रोमांटिक तो पहले बहुत थे, शादी के बाद क्या हो जाता है। शादी के बाद रोमांस उड़ जाता है। आई माई सेल्फ इज अ वेरी रोमांटिक पर्सन। और आप तो माशाल्लाह अभी भी जो है वो आपकी जो मेरे अंदर रोमांस ना कूट के भरा हुआ है। आपके चेहरे पे जो हंसी और जो लालियां हैं वो आपकी वो अंदर की खुशियां जो आपके ऊपर। लेकिन जो है ना वो बात ये होती है कि अल्लाह ताला ने बैलेंस किया होता है पार्टनर्स को। एक अगर दोनों ही ऐसे हो तो फिर मुश्किल हो जाएगा। तो आई एम मोर एक्सप्रेसिव, आई एम मोर रोमांटिक, आई एम मोर ओपन अप। सो हेल करा रिजर्व और अपनी फीलिंग ज्यादा शो नहीं करते। बड़ी वो जो एक मर्द टिपिकल राजपूताना उनमें जो बड़ा डेफिनेशन होती है, मैं राजपूत हूँ, अगर मैं नाराज हो जाऊं तो तुम ही मना लेना, मैं नहीं मनाऊंगा, अगर हमारी नाराजगी हो जाए तो। इसलिए शादी के पहले दिन ही मैं नाराज हो जाऊं तो तुम्हें मनाना पड़ेगा, मैं राजपूत हूँ, मेरी अना बहुत है। एंड आई थिंक जो मर्दों के अंदर एक्सप्रेशन मिस कर रहा है ना, कि एक्सप्रेस नहीं करते, इसी वजह से हार्ट अटैक ज्यादा होता है क्योंकि अपनी बात अंदर ही रख लेते हैं। मैं ये समझती हूँ कि मुस्तफा लाइफ जो है ना बहुत शॉर्ट है, और मियाँ बीवी अगर उनमें कंपेनियनशिप दोस्ती ना, दोस्ती ज्यादा होनी चाहिए, कंपेनियनशिप ज्यादा होनी चाहिए। देखिए प्यार के बगैर जिंदगी चल सकती है, दोस्ती और इज्जत के बगैर इज्जत। और मैंने अपनी शादी के बिल्कुल पहले दिन अपने मियाँ से कहा मुझे पैसे नहीं चाहिए, पैसे नहीं मिलेंगे मैं रह सकती हूँ, मोहब्बत नहीं मिलेगी मैं रह सकती हूँ, अगर इज्जत नहीं मिलेगी ना तो मैं नहीं रह सकती। मेरा ख्याल है ऑपोजिशन ने ये बात सुन ली थी कि पैसे नहीं मिलेंगे तो मैं रह सकती हूँ, और उन्होंने कहा नहीं मानना, सियासतदान है, फायदा कोई नहीं तो पैसे देना। सो मैडम मूविंग ऑन, व्हाट इज हेवियर 1 kg आयरन और 2 kg कॉटन? क्या भारी है वजन में? नहीं 1 kg आयरन या 2 kg कॉटन? आयरन से भारी हो सकता है कॉटन? नहीं 1 kg तो कमाल हो गई है। सो वो एक ऐसी विटामिन जो आपको सिर्फ सूरज से ही मिलती है, विटामिन डी। विटामिन डी मतलब कि मैं कह रहा हूँ कि आप डॉक्टर नहीं बनी पर आपके अंदर सारे जो है ना वो तेजी वाले मामलात आपके अंदर हैं। सो मैं आपको एक बजर दूंगा, 10 से उल्टी गिनती करूंगा 1 तक, उसमें जो मैं सवाल पूछूंगा वो आपने उसका जवाब देना है। 3 ऐसी चीजें जिसके अंदर आप बहुत तेज हैं, 10, 9, 8, 7, 5, 4, तंजीम साजी 3 और डोर टू डोर। मैडम ये आप मैं हमें 2 साल हो गए इस शो को करते हुए, यू आर द फर्स्ट पर्सन जिसको ये सवाल समझ भी आई है। अच्छा। और उसने जवाब तो छोड़े, मतलब कि जिसको समझ भी आ गई है। अक्सर जो है ना हमारे शोज के अंदर लड़ाई होती है, क्या करना था आपने नहीं सवाल रिपीट करें, ये वाला सवाल तो दोबारा से रिपीट नहीं हो सकता। बट आई थिंक आपके लिए जो है वो तालियां बजानी चाहिए, और हमारी कॉफी जो है वो मेरा ख्याल बची रहेगी क्योंकि मैडम ने एक घूंट पे काम चल गया, जवाब जो है बड़े बेहतरीन दिए हैं। सो कड़वे घूंट का सेगमेंट जो है वो खत्म हो गया है। मैं आपको रैंडमली कुछ लोगों के नाम बताऊंगा और मैं आप मेरे दिमाग में जो आ रहे हैं, और आपने एक वर्ड के अंदर इनको एडवाइस देनी है। मरियम औरंगजेब, अपार्ट फ्रॉम शाह का वफादार और नहीं झूठी। झूठी? अब आपको झूठी लगती हैं वो? झूठी है मतलब कि वो हकाइक से बढ़कर बात करने वाला है ना। वैसे मैं 1-2 बार मिली हूँ, और वैसे मिलने में शी इज वेरी डिसेंट और बड़ी अच्छी, लेकिन जब वो गुफ्तगू करती है ना तो अपना वो सारा इमेज खराब कर देती है। यास्मीन, आप जो मैडम यास्मीन, डॉक्टर यास्मीन राशिद, आयरन लेडी, मैंने अपनी जिंदगी में इससे ज्यादा हौसले वाली और काम करती औरत नहीं देखी। चलें फिर रेहाम खान के बारे में कुछ बता दें। अखलाक से गिरी हूँ। बीबी बुशरा जो है वो भी एक कहा यह जाता है कि रूहानी मेरे उनसे 3 घंटे हम खवातीन की उनसे मीटिंग हुई थी। मैं कहती हूँ इतने मस्मराइज कर देती हैं वो आपको, इतनी खूबसूरत गुफ्तगू करती हैं, और सारी गुफ्तगू उनकी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इर्द गिर्द होती है, और वो इतना अच्छा सा अंडरस्टैंड करती हैं, आप सोच रहे होंगे वो उनको पता होगा, और वो इतनी खूबसूरत गुफ्तगू करती हैं। उनकी शख्सियत में इंतहाई सहर अंगेजी है। चौधरी परवेज इलाही, वेरी हम्बल, वेरी अच्छा, वेरी नाइस। इंटरेक्शन जो आपकी हुई है उसमें ये फाउंड आउट, हाँ बिल्कुल हम्बल हैं, बहुत अच्छे हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब, उफ, क्लासिक आदमी, एज ए पर्सनैलिटी, बोलना उनका सियासत की इस मोड़ पर इतना संभल के बोलना कि एक लफ्ज कहते हैं ना तोल के बोलते हैं, और इतनी अच्छी, मैंने उनके साथ मेरा बहुत अच्छा ताल्लुक है। शाह साहब की क्वालिटी है कि मैं अगर उनको फ़ोन करती हूँ
تو وہ اگر اٹھا نہیں سکے تو کال بیک کریں گے آپ سے انتہائی تحمل سے. اور میں سمجھتی ہوں خان کا ایک بہترین دوست ہے. پچھلے دنوں میں ایک نیریٹو بلڈ ہو رہا تھا, شاہ محمود قریشی صاحب بلڈ کر رہے تھے کہ جی ہمیں یہاں ہرایا گیا, پی ٹی آئی نے ہمیں ہرایا, اور وہ کہیں تقریبی وہ جب, ہاں میں بتاؤں صحیح بات ہے, اس میں غلط نہیں ہے. ترین صاحب اور وہ بھی بتائیں سی ایم ای کی جان تھی, اور وہ ترین صاحب نے اس میں یہ رول پلے کیا تھا. جو ڈپٹی اسپیکر آپ کے تھے, اپنے ہمارا دوست ہمارا پنجاب کا, جی جی, تو اس محمد مزاری سے بہت اچھا ریلیشن تھا, بہت اچھی ہماری دوستی, کاریں, زلفیں بھی انہوں نے آپ جتنی تو رکھی بھی, مجھے چھیڑتے ہی گولڈن بالوں والی دوست مزاری, پر سائز میں ذرا فرق تھا, لیکن شلواریں تو ویسی پہنتا تھا کہ میں بھی پہن سکتی تھی. لیکن مجھے بڑا افسوس ہوا, اس کا بڑا قد کاٹ تھا, خاندان, بیک گراؤنڈ, یہ چیزیں اس نے اپنا, میں کیا سمجھتی ہوں, پولیٹیکل کیریئر ڈیمیج کیا. ہی از ینگ, وہ بھی اس کے پاس اچھا فیوچر تھا. دیکھیں یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے پارٹی بدل لیں ضرور, اگر آپ کا ٹائمنگ واز ویری رانگ. یوسف رضا گیلانی ایک اچھے انسان ہے, مجھے اچھے لگتے ہیں, ہمبل سے ہے. ان کے بیٹے جو ہیں نا, خاص طور پہ جو میرے ساتھ کولیگ رہے, علی گیلانی ہے, علی گیلانی از اے ویری سینسیبل. موسیٰ اور وہ باقی نہیں لگتے آپ کو, اتنی ہے نہیں. میں وہی بات کروں گی جن کو میں جانتی ہوں, لڑ بھی رہا نا. ہاں, تو لیکن علی گیلانی سے میرا جتنا رہا, ایک عثمان ہے پیپلز پارٹی کے, کہ دونوں لڑکے جب بولے سارے ادھر کی ہے نا سادرن, ہاں, لیکن جب ہاؤس میں بولے ہیں سینسیبل بولے ہیں. اب میں یہ کریڈٹ پیپلز پارٹی کو دیتی ہوں کہ ان کی پولیٹیکل ٹریننگ بہت اچھی ہوتی ہے. اچھا, یہ کریٹیسزم بھی سکون سے برداشت کرتے ہیں, ہائپر نہیں ہوتے, اور بات بھی کرتے ہیں تو لاجیکل کرتے ہیں. میں نے یہ دیکھا, آج بھی ابھی بات کی, پیپلز پارٹی کی طرف آپ کا ایک ڈکلائن, ایک سافٹ کارنر آپ کے اندر ہے, اس لیے کہ دے آر پولیٹیکل میچور آپ کا نہیں, دے آر پولیٹیکل میچور پیپل. ٹھیک, میں ان کو پولیٹیکلی سمجھدار میچور سمجھتی ہوں کمپیریٹیولی نون لیگ میں بالکل جٹکا بدماشی والا اسٹائل ہے, پیپلز پارٹی میں نہیں ہے. اب یہ دونوں لڑکے جب فلور پہ کھڑے ہو کے ہمیں کرٹیسزم بھی کرتے ہیں نا, تو ہمارے لوگ سنتے ہیں, ان پہ روٹنگ نہیں کرتے, کیونکہ یہ سینسیبل بات کر رہے ہوتے ہیں اور پرسنل اٹیک نہیں کرتے. نذیر چوہان وہ کہتے ہیں 15 کروڑ روپے کہ غالباً کے دیندار ہیں خان صاحب, تو دیں نا میڈم, دے کے ختم کریں. آپ کے لیڈر کے اوپر یہ بات کرتے ہیں, میرے سامنے آ کے 10-15 کروڑ روپے دیں آپ لوگوں نے. یہ جو نو دولتی ہوتے ہیں نا, نو دولتی ہے, اس سے میرا بڑا اچھا رشتہ رہا, بڑی ریسپیکٹفل. میں ہمیشہ اپنے سب کولیگس کے ساتھ, مجھے افسوس ہوتا ہے جب آپ اتنا اخلاق سے گرتے ہیں, پھر آپ معافیاں بھی مانگتے ہیں. ابھی جا کے وہ معافیاں مانگ کے باہر نکلا ہے جیل سے, خالد گجر کے بیٹے پہ سے جو اٹیک کیا تھا. مریم نواز فیک, سب چیز نقلی ہے, چہرے سے لے کر باتیں تک اور تمام دعوے تک, ہر چیز نقلی ہے. سب کروا رہے ہیں, مجھے اصل چیز نہیں کروائیں, میں کسی کے اس پہ نہیں کمنٹ کرنا چاہتی. آپ نے اپنا چہرہ جو دیکھیں, سب سے بڑی تو یہ چیز ہے, اللہ نے آپ کو ایک چہرہ دیا, اس پہ آپ کے جذبات, احساسات نظر آتے ہیں, اور عمر کے ساتھ ساتھ یہ میری لائنیں بڑھ رہی ہیں ہوں گے, لیکن یہی میری خوبصورتی ہے کہ جو اللہ نے مجھے جس طرح ڈھالنا ہے, میرا انجام ختم ہونا ہے. اور ایک بات, آپ کسی سے بھی محبت یا رسپیکٹ کرتے ہیں نا, اس کی آنکھیں, ناک اور منہ سے نہیں کرتے, ٹھیک ہے, اس کے آئیڈیاز, اس کی روح سے کرتے ہیں, اس کے کردار سے کرتے ہیں, اس کی اچھائیوں اور برائیوں سے کرتے ہیں. اور لیکن اگر آپ صرف دنیا میں چمکتا ہوا نظر آنے کے لیے کیا مذاق کرتے ہیں, مجھے برا لگتا ہے جب لوگ کہتے ہیں کہ لوگ تو اس کو دیکھنے جاتے ہیں. کوئی دیکھنے کی چیز نہیں ہوتی, عورت کا عزت کرنے کے لیے چیز ہوتی ہے عورت. اللہ نے رسپیکٹ دیا, اس کو ایک درجہ دیا. میں سمجھتی ہوں جب آپ بیبی ڈال کہہ کے ان کو پکاریں گی آپ ہی خواتین, میں نے کبھی نہیں کہا, I never use these kind of, مطلب اگر وہ گریسفلی رہتی, دیکھیں بے نظیر تھی نا, میں کبھی بھی بس پارٹی کی حامی نہیں رہی, لیکن وہ ایک اعزاز تھا کہ دنیا میں مسلم ممالک کی پہلی وزیر اعظم ایک عورت تھی. بینگ اے وومن, میں سمجھتی ہوں وہ پراؤڈ مومنٹ تھا میرے لیے بھی. آج ایک عورت وہ جب جہاز سے اترتی تھی, ایک بچہ ہاتھ میں پکڑا ہوا, ایک گود میں پکڑا ہوا, آئی فیل ویری گڈ کہ ماں ہے, یہ ایک عورت ہے. اور لیڈرشپ میں بے شک میرا اس کا پارٹی سے نظریاتی اختلاف ہو, وہ ماں باپ اور بیٹی دونوں ایک بڑے اچھے لیول کے انٹیلیجنٹ اور وہ لوگ تھے. بے نظیر اگر شہزاداری کی حدیں نہ چڑھتی, اب وہ جب دوبارہ سنا ہے جب آخری بار آئی ہیں, تو شی چینج ہر مائنڈ کہ میں یہ کام کروں گی, اب وہ اس کو رہنے نہیں دیا بیچاری کو. لیکن
مجھے پر آپ کہہ رہے ہیں کہ زرداری صاحب کے انفلوئنس میں. ہاں لیکن وہ جو پھر بھی اس کی شخصیت تھی نا, ایک گریس تھی, جب بات کرتی تھی تو لاجیکل کرتی تھی, لوگ امپریس ہوتے تھے. یہ لیڈر بننا ہے. فاطمہ جناح کھڑی ہوتی تھی, ان ہستیوں کا مقابلہ آپ کرنے نکلے ہیں تو کیا آپ سرخی پاؤڈر کے تھرو نکلیں گے, کیا آپ گال کھچوا کے اس کا مقابلہ کریں گے, یا پلاسٹک سرجری کرا کے کریں گے, نہ کہ اپنے اندر وہ پھر اپنے کھڑے ہو کے مذاق کا خیز ہر بار لوز شاٹ کرتی ہیں, کبھی اپنے ہی باپ کو کہہ جاتی ہیں, کبھی اس لیے کہ ان کا فوکس ہوتا ہے کہ میں دکھاؤں, نظر آؤں گفتگو پہ. جو چیز یہاں سے نکلتی ہے نا وہ اوریجنل ہوتی ہے. پر جو خان صاحب نے مریم کے اوپر ایک کامنٹ کیا کہ میں تمہارے خوابوں میں آؤں گا اور اس طرح کی بات, ان کا مقصد یہ تھا کہ میں تمہیں ڈراتا ہوں اتنا تو میں تمہارے سر پہ مقصد تو وہ تو ہم پہ چھوڑ دینا کہ ہم نے اس کو کس طرح لینا ہے. آپ لوگ ماشاءاللہ ہر چیز سے بیان دیتے ہیں, پھر سارے پہ جاندے ہو اس کو ایکسپلین کرنے کے لیے. پر وٹ ڈو یو تھنک جس طرح اس کو لیا گیا اس لائٹ کے اندر, اگر دیکھا جائے تو آپ خان صاحب کے اس بیان کو ڈوز کرتی ہیں. میں خاندان کو, خان صاحب کو جانتی ہوں نا, 19 سال سے میرا ساتھ ہے, اچھا برا میں خان کی ہر اتنی ان کی شخصیت کو جانتی ہوں. انہوں نے جس زمرے میں لوگوں نے بعد میں اس کو کرٹیسائز کیا, خان اس زمرے میں بول ہی نہیں سکتا. خان کے ساتھ مجھے بتائیں, وہ شخص جس کو آج بھی 18 سال کی لڑکیوں کو پوچھنے کی تو وہ خان کے پیچھے پاگل ہے, 60 سال کی بھی پاگل ہے. کوئی آپ خواتین کے حوالے سے جس کو اللہ نے کہتے ہیں رج کے شہرت, رج کی ہر چیز دی ہے, وہ ان قسم کی چیزوں پہ بلیو نہیں وہ تو کرتا. ایک تو یہ ان کا مقصد کوئی اصل میں ایسی بات تھی, انہوں نے لائٹر موڈ میں اور اس طرح کہا تھا کہ اتنا تم میرا ذکر کرتی ہو, میں تمہارے سر پہ اتنا سوار ہوں, یہ نہ ہو تمہارا خامد کسی دن مائنڈ کر جائے. تو پھر بہرحال وہ نہیں ہونی چاہیے اس زمرے کے اندر. تو پھر نواز شریف بھی خان صاحب کے سر پہ سوار ہے. بالکل نہیں ہے, کیونکہ میاں صاحب کو تو بیچ کے سارے جلسوں میں ہوتے کیا تھے کہ میں دیکھیں غلط گیا نا. وہ بے شک ہماری حکومت میں کیا اس ٹائم زندگی موت کا مسئلہ بنایا ہوا تھا, اگر وہ یہاں رہ جاتا اور ہونا کچھ بھی نہیں تھا کیونکہ وہ بیمار تھا ہی نہیں, بہرحال ہو جاتا. اچھا مجھے لگا آپ نے کہنا ہے کہ آپ لوگوں نے کچھ کر نہیں پانا تھا. نہیں اچھا مجھے تو بہت کیونکہ جو آپ لوگوں نے اپنی حکومت آنے سے پہلے تک جو دعوے کیے تھے نا, انہوں پھڑ وہ تو دعوے تھے, پکڑا تو کسی کو بھی نہیں. کے لیے نا ادارے ہوتے ہیں نا, ہم تو پھڑ ہی سکتے ہیں ادارے. تب آپ لوگ اداروں کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. کیسز ہم نے نہیں کیے تھے ان پہ, ٹھیک ہے, کیسز بھی ہماری طرف سے نہیں تھے, اور اداروں نے جو جس طرح کی یہ تو کہتے ہیں نا جسٹس ڈیلیڈ جسٹس ڈینائڈ, تو یہ اسی لیے ہوتا ہے کہ جب ہم وقت پہ صحیح فیصلے, خان کیا بولتا ہے ہر جگہ, یہ بولتا ہے کہ ایک غریب کے لیے قانون اور ہے, ایک امیر کے لیے قانون اور ہے. تو وہ تو خان صاحب خود پیش نہیں ہوتے, بڑی مشکلیں پیش ہوئے ہیں. پیش کیوں نہیں ہوتا؟ خان تو میرے خیال میں عدالتوں میں بھی جاتا ہے, تھانوں میں بھی گیا, کہاں نہیں گیا. وہ تو یہ رکھتا ہی نہیں ہے چیز. خان میں یہ ان کا مسئلہ ہے. وہ شہزادی صاحبہ جن کو ضمانت ملی تھی کہ باپ کی خدمت کرنی ہے, باپ تو باہر چلا گیا, شہزادی صاحبہ پتہ نہیں کیا کر رہی ہیں, اور انہیں کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا. کمال کر رہی ہے نا, سیاست کر رہی ہیں, ان کی ضمانت منسوخ نہیں ہوتی. شہباز گل کی انہوں نے جسمانی ریمانڈ پہ ریمانڈ, یہ کوئی طریقہ ہے. اور جس قسم کا اس پر تشدد کیا گیا ہے, آج کل بدترین افریقہ میں بھی یہ نہیں ہوتا. جو سب سے بیچارہ اس مشکلوں میں ہمیں جو یہ نیریٹو جو آپ کا ہے کہ تشدد کیا گیا, ابھی تک کچھ پروف تو نہیں ہوا. سب کچھ پروف ابھی دیکھیں جو لیٹسٹ جو ویڈیوز ابھی لیٹسٹ آئی ہیں, جس کے اندر وہ کیلا کھلایا جا رہا ہے ان کو, اور وہ تو ابھی ہاسپٹل میں کیلے کھلانے تھے نا انہوں نے میڈیا کے سامنے, اور وہ بات تو چھوڑیں. اور دوسرا یہ کہ جو پروف ہوا ابھی سنا کسی نے کہا ہے, آپ اس کو بتا سکتی ہیں, میں بڑا بےتاب ہوں یہ بات پوچھنے کے لیے, کہ گل صاحب کو سنا ہے کہ کوئی پولیس والے نے کہا کہ گل صاحب تیاری پھڑو, شیو کرو, تاری ضمانت ہو گئی ہے. تو گل صاحب خوشی انہوں نے شیو کی, ڈریس اپ ہوئے, پچ کے گاڑی میں بیٹھے, اندر ہے وکیلوں کو کہا. وکیلوں نے پوچھا بھیا آپ اتنے خوش کیوں ہیں؟ انہوں نے کہا بس میں پیپر جمع کرانا آیا ہوں اپنی مشلیں, ہماری تو ضمانت ہو گئی ہے. انہوں نے کہا بھائی جان ضمانت کوئی نہیں ہے, ابھی تو آگے کہانی آگے چلنی. سنا ان کو اس طرح پرینک کر کے شیو کروائی گئی اور ان کو حلیہ جو ہے بہتر کروایا گیا. دیکھیں اس ٹائم جو یہ پولیس کا رول ہے اس ٹائم یہ اتنا کہ قابل مذمت ہے. میں حیران ہوتی ہوں کہ دنیا میں کہیں بھی, ایک تو یہ کہ اگر اس نے جو ایون خان صاحب نے آپ نے دیکھا تھا کہ اس ٹائم بالکل سٹینڈ نہیں لیا تھا کہ جو چیز غلط بولی ہے اس کا جواب دہ ہونا چاہیے, اس کی انکوائری ہونی چاہیے. لیکن اب جس طرح یہ اس کو ساتھ ہر کوئی کہ مجھے اس نے اس ٹائم کہا تھا اس کو اور مارو, اس نے مجھے یہ اس دن کہا تھا اس کے بدلے میں مارو. دیکھیں یہ اس قسم کی سیاست کو جب ہم چلائیں گے نا تو اینڈ آف دا ڈے تو پاور ہمیشہ کسی ایک کی نہیں رہتی, دوسرے کی باری بھی آتی ہے. ٹھیک ہے, یہ تو بالکل تو پھر یہی ہوگا, وہ ہم اس کا بدلہ لیں گے, وہ ہمارا بدلہ لیں گے. اب بدلے کی سیاست میں آپ کا ملک بھینٹ چڑھ جائے گا. تو خدا کے لیے اب اس چیزوں سے نکل کے کوئی اداروں کی کوئی
तशख़्ख़ुस बरकरार रहने दें, कोई मेरिट कहीं प्रवेल करे, कोई तो आप बनाए क्राइटेरिया। बहरहाल ये जो एक बेलगाम सिस्टम है ना, इसको खत्म करना चाहिए। दिस इज नॉट अ गुड प्रेसिडेंट। अगर आप ये सेट करेंगे कल आपकी बारी भी आनी है। सो मैं पूछ ही रहा था कि मरियम नवाज को फिर आपने एडवाइस क्या देना चाहती हैं? मैं वो टोटल फेक है सर से पांव तक, और गुफ्तगू में भी मेरी उनको एडवाइस ये है कि देखो उनकी आंखों में देख के बताएं। अच्छा जी, मरियम साहिबा, मेरी आपसे गुजारिश ये है, एक तो अगर आप इंसान अपनी उम्र के साथ ही अच्छा लगता है, जितनी उम्र है ना आपकी उतनी ही दिखनी चाहिए। चेहरे को खूबसूरत बनाने से आपका दिल और रूह खूबसूरत नहीं होते, इंसान किरदार से बनता है। और जो लोग आज अपना नक्श छोड़ गए हैं ना, अब्दुलसत्तार ईदी को ले लें, बिल्किस ईदी को ले लें, खद्दड़ के जोड़ों में, 2 जोड़ों में जिन्होंने गुजारा, आज उनका नाम उन लोगों में है कि लोग एहतराम से आंखें चुका लेते हैं। ना उनके पास दौलत थी और ना उनके पास आला तरीन कपड़े मैचिंग, ना 5-5 लाख के जूते पहनते थे। इज्जत कपड़ों से, अच्छा दिखने से नहीं मिलती, इज्जत किरदार से मिलती है, इखलाक से मिलती है। और अगर आपने सियासत करनी है तो मैच्योर सियासत करें, सीखें, लर्न करें, वर्करों की तरह रोड पे जाएं, लोगों के हकाइक देखें। आप तो जो अपनी खवातीन के साथ सलूक करती हैं तो उनके रोने भी कभी सुन लें। बड़ी आपने डिटेल्ड वो एडवाइस दी। अगर इसमें से कुछ भी वो हासिल कर लें तो उनकी लिए बेहतरी हो जाएगी, सफल हो जाएंगे। हाउ डू यू सी कि चीज़ें जो हैं, अब मैं दिस लास्ट क्वेश्चन मैं प्रोग्राम को जो है सम अप करना चाह रहा हूँ। सो अब जो चीज़ें चल रही हैं, और हाउ डू यू सी कि चीज़ें किस डायरेक्शन के अंदर हैं और आगे सिमत क्या है, और मुल्क की जो बेहतरी की अगर हम बात करें, जो आपकी इकॉनमी की पोजीशन है, तो व्हाट डू यू सी कि मुल्क किस डायरेक्शन में और कब बेहतरी आना शुरू होगी? ये आप क्योंकि पामिस भी हैं, आप वो सितारों के हाल भी जानती हैं, तो उस हवाले से भी थोड़ा सा कुछ। अच्छा, मैं आपको बताऊं एक चीज़, तो ये जो दौर है ना, ये फितने का दौर अरूज पे, जो इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से और रूहानी पॉइंट ऑफ व्यू से है, ये दजाल के फितने का अरूज का टाइम है। ठीक है जी। और उसमें ये वाज़िया था कि इसमें ना नोटों की बोरियां खोल दी जाएंगी और लोग जोक दर जोक उनकी तरफ अट्रैक्ट होंगे। लेकिन उस टाइम पे जो लोग इस्तकामत पे खड़े रहेंगे वही फलाह पाने वाले हैं। अच्छा, इसमें एक तो मद्देनज़र रखें कि हम उस साइड पे जा रहे हैं बड़ी तेज़ी से। जहाँ तक मुल्क की बात है, ये सैलाब खाली सैलाब नहीं है, इसको अल्लाह की नाराज़गी समझें। बहुत सारी वार्निंग्स आती हैं हमें, और हम अगर अपनी वार्निंग से सीखती नहीं, क्योंकि ये हमें बेनिफिट है कि हम उम्मत मुसलमा हैं और उस नबी के उम्मती हैं जिनका अल्लाह से जिन्होंने वादा ले लिया था कि इनको गरक नहीं करना, ताकि क़यामत कायम रखना है और जज़ा और सज़ा। देखिए, इस मुल्क पाकिस्तान ख़त्म होने के लिए नहीं बना, पाकिस्तान क़यामत कायम रहने के लिए बना, क्योंकि ये रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाइश पे बना हुआ मुल्क है। और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़िंदगी में भी फरमाते थे कि मुझे इस तरफ से इस्लाम की खुशबू, ठंडी हवाएं आती हैं और इस्लाम की इंशाअल्लाह यहाँ से पाकिस्तान क्या अल्लाह ताला ने अच्छा ही करना है, लेकिन थोड़ा डिफिकल्ट ये है, टाइम है। इसमें मेरा ख्याल में सबको ये समझ लेना चाहिए कि पाकिस्तान है तो हमारी सियासत है, पाकिस्तान है तो आप तो हम हैं, और ये सारी देखिए हमने कहाँ जाना है, हमारे कोई ना सासे बाहर हैं ना हमारे बच्चे बाहर हैं, हमने हमारा जीना मरना इस मुल्क में, हमारी पहचान ही है, सब कुछ ही है, हमारी पहचान यही है। तो इसलिए हमें मिलके ना एक शऊर जो है ना वो बेदार बहुत हद तक अवाम में लोगों में हो चुका है। अब आगे इस टाइम फौरी हल मसाइल का ये है कि जनरल इलेक्शन, ताकि कोई भी पार्टी जो अक्सरियत लेके आए, लोगों का, इदारों का, इंटरनेशनल का बड़े इन्वेस्टमेंट्स आए, कोई अच्छे फैसले हों इस मुल्क के हक में, जो कि इंशाल्लाह आप सितंबर के महीने के मिड के बाद चीज़ें बेहतर होता देखेंगे। 15-20 दिन ही अल्लाह ताला ने चाहा, बस अब अल्लाह से हमें सिर्फ दुनिया में नहीं, अल्लाह से अपना एक कनेक्शन कायम रखना चाहिए, अल्लाह से दुआ करनी चाहिए। इस समय दुआओं का वक्त है, ये ज़रूर करें। अल्लाह ताला हम सबको महफूज रखे और इस मुल्क से वफ़ा करें, इस मुल्क से वफ़ा करें। और वो कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है कि लौह कलम तेरे हैं। अगर ये कनेक्शन जो है ना, और खुदा के लिए ये अपनी ज़ात से निकल के देखें। बहुत शुक्रिया सादिया सोहेल साहबा, आपसे कॉन्वर्सेशन करके बहुत अच्छा लगा, और आई एम श्योर कि आप लोगों ने जो है प्रोग्राम देखा है, आपको इनकी बातचीत सुन के आपके साथ भी जो है वो जो है इन्होंने आपको इंस्पायर किया होगा। जिस तरीके से इन्होंने कहा कि जो अब वक्त चल रहा है, इस टाइम पे सैलाब का टाइम है और मुश्किल टाइम है, तो ये खुदा ना खासा अल्लाह की नाराज़गी हो सकती है।
سو جب مری کے اندر حادثہ ہوا تھا تو کیا وہ بھی اللہ کی ناراضگی تھی اور وہ دور اس ٹائم میں پی ٹی آئی کا تھا؟ یہ سوال میں آپ تک چھوڑے جا رہا ہوں. آپ کا پروگرام دیکھنے کا شکریہ. اگر آپ سوشل میڈیا پہ ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں تو فیڈ بیک جو ہے کامنٹ سیکشن میں جا کے ضرور دیجیے گا.